नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इससे ये बात तो बड़ी वाज़ेह है कि नरेंद्र मोदी और अजीत डोवाल ने उड़ी फॉल्स अटैक के बाद जो एक बैनुल अक़वामी रद्द अमल या रिस्पॉन्स जनरेट करना चाहा था, उसमें कोई बहुत खातर खा कामयाबी नहीं हुई है। और ये इस बात से वाज़ेह है कि दुनिया के जो ग्लोबल आर्किटेक्चर की जो की कंट्रीज़ हैं, उनका जो रद्द अमल है, उनका जो रिस्पॉन्स है, वो बहुत ही कॉशस, बहुत ही मोहतात रहा है। ग्लोबल मीडिया जो है, जैसे इकोनॉमिस्ट है, न्यूयॉर्क टाइम्स हैं, उन्होंने भी भारत के इल्ज़ामात को बहुत ही तरीके से परख के उन्होंने उसे डील किया है। और बावजूद इसके कि भारत की पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट ने बहुत ज़ोर लगाया कि रूस और पाकिस्तान के दरमियान में जो अपनी तरस की पहली मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही थी, उन्हें रोका जाए। उसके बावजूद हम जानते हैं कि रशियन कमांडोज का सदर्न कमांड का जो कंटेंजेंट है, उन एक्सरसाइज के लिए पाकिस्तान पहुंच चुका है। तो वो कामयाबी हासिल नहीं हो पाई इंटरनेशनल एरेना में, लेकिन इसके बावजूद भारत एक बहुत ताकतवर मुल्क है, बड़ा मुल्क है खित्ते का, और अमेरिका के साथ उसका एक स्ट्रेटेजिक अलायंस है। और इससे पहले हमेशा अमेरिका ने ही भारत के दबाव में आके पाकिस्तान के खिलाफ पोजीशन इख्तियार की है। सो अब नरेंद्र मोदी और अजीत डोवाल ने बड़े सगीर में जो एक वॉर हिस्टीरिया पैदा कर दिया है, जिसमें कश्मीर का इशू बिल्कुल पस मंज़र पे जा चुका है, इससे हिंदुस्तान की पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट और हिंदुस्तान का मीडिया, जो हिंदुस्तान की हुकूमत से कहीं बढ़ के इसमें शामिल है, भला कैसे पीछे हटेगा। इसे बात करने के लिए मैंने दावत दी है, मुझे ज्वाइन कर रही हैं वाया सैटेलाइट पाकिस्तान फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की फॉर्मर मेंबर, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा एंड स्पेसिफिकली पाकिस्तान एक्स एम्बेसडर टू यूनाइटेड स्टेट्स, जनाब शहरी रहमान साहिबा। शहरी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मोईद। शहरी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इससे पहले कि मैं सवालात का आगाज़ करूं, मैं आपको एक रिपोर्ट सुनाता हूं जो साथ व्यूअर्स देख भी रहे होंगे। हम रिपोर्ट देखते हैं नाज़रीन, उसके बाद हम फिर क्वेश्चंस करते हैं। उड़ी हमले का जो नाटक भारत ने खेलना चाहा, उससे मतलूबा नताज नहीं मिल सके। तवक्कुआत के बरक्स आलमी सतह पर पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय प्रोपेगेंडे को पजीराई नहीं मिल सकी। पाकिस्तान को दुनिया में तन्हा करने की भारतीय साजिशें दम तोड़ रही हैं। भारत ने तो 1000 कोशिशें की कि रूस के साथ पाकिस्तान की मुश्तरका फौजी मशकें मुअत्तल करवा सके, मगर इसके बावजूद तारीख में पहली बार रूसी फौजी दस्ते पाकिस्तान के साथ मशकों के लिए आज पाकिस्तान पहुँचे। अक़वाम मुत्तहिदा में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तकरीर में भी मसला कश्मीर पर दो टोक अल्फाज में भारतीय रियासती दहशतगर्दी बेनकाब की गई। Peace and normalization between Pakistan and India cannot be achieved without a resolution of the Kashmir dispute. Burhan Wani, the young leader murdered by Indian forces, has emerged as a symbol of the latest Kashmiri intifada. वज़ीर आज़म की तकरीर के बाद भारतीय हुकूमत और मीडिया को आग लग गई। इंतहा पसंद हिंदू तंजीम क्रांता दल ने तो पागलपन की इंतहा कर डाली और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के सर की कीमत मुकर्रर कर दी। यदि कोई व्यक्ति आतंकवादियों को संरक्षण देने वाले पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ का सर काट कर लाएगा तो हमारा संगठन उसे 1 करोड़ रुपए का पुरस्कार। मकबूजा कश्मीर में होने वाले उड़ी हमले के बाद भारत ने बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी शुरू कर दी, लेकिन कोई ठोस सबूत को दिखाने में नाकाम रहा। भारतीय डीजी मिलिट्री ऑपरेशन लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह ने हमले के फौरन बाद कहा कि मारे जाने वाले हमलावरों से पाकिस्तानी मार्किंग की अशिया मिली हैं। भारतीय मीडिया के तो क्या कहने, वो जर्नलिज्म के तमाम असूल तोड़ते हुए बगैर किसी तस्दीक के पाकिस्तान को मुजरिम साबित करने पर लग जाता है। भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक्स की बातें हो रही हैं। भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान का पानी बंद करने का भी वावेला शुरू कर दिया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी भारतीय फौज की नकलो हरकत तेज हो गई है और नरेंद्र मोदी को भी जंगी हिकमत अमली से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। भारत और आलमी मीडिया में इस वक्त भारत के पास पाकिस्तान के खिलाफ मौजूद ऑप्शंस पर बहस जारी है। भारत पाकिस्तान को दहशतगर्द करार दिलवाने के लिए सरगर्म है। अमरीकी कांग्रेस के भारत नवाज 2 अरकान टेड पो और डेना कांग्रेस में बिल में पाकिस्तान को दहशतगर्दी की कफील रियासत करार देने की तजवीज़ दी है। इस बिल का मकसद ओबामा इंतजामिया पर दबाव डलवाना है कि वो बताएं कि पाकिस्तान ने आलमी दहशतगर्दी में मदद की है या नहीं। उड़ी हमला तो महज एक ड्रामा है। भारत तो बहुत अरसे से डोवाल डॉक्ट्रिन पर अमल कर रहा है, जिसका मकसद है कि दुनिया को यकीन दिलवाया जाए कि पाकिस्तान दहशतगर्दी फैलाने में मुअव्विन है। सितंबर के आगाज में चीन में मुनक्किद G20 ममालिक और ब्रिक्स के इजलास में भी भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला। भारतीय वजीर आज़म ने कहा कि जनूबी एशिया का एक मुल्क खित्ते में दहशतगर्दी को फरोग दे रहा है, इसलिए इस पर पाबंदी लगाई जाए और तनहा किया जाए। भारतीय वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने भी इसी सिलसिले में रूस और अमेरिका का दौरा करना था। ताहम उड़ी हमले के बाद
یہ دورہ منسوخ کیا گیا۔ بھارتی سازشوں نے پاکستان کے لیے ایک نیا چیلنج کھڑا کر دیا ہے۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں کیے جانے والے جبر و ستم سے دنیا کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ پاکستان کو امریکہ ذریعے دباؤ ڈلوا کر مسئلہ کشمیر سے ہٹا کر خود کے دفاع کے لیے مجبور کرنا چاہتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ پاکستان ان سازشوں سے کیسے نپٹے گا اور دنیا کے سامنے اپنا اور مقبوضہ کشمیر کا کیس کتنے ٹھوس انداز میں پیش کرے گا۔ ناظرین، ہماری ٹیم کی بنی ہوئی رپورٹ تو آپ نے دیکھی ہے۔ جو بنیادی سوال ہے کہ پاکستان بھارت نے جو ایک نیا محاذ کھڑا کر دیا ہے، وار ہسٹری پیدا کر دیا ہے، اس کا مقابلہ ناظرین ہماری ٹیم کی بنی ہوئی رپورٹ تو آپ نے دیکھی ہے۔ جو بنیادی سوال ہے کہ پاکستان بھارت نے جو ایک نیا محاذ کھڑا کر دیا ہے، وار ہسٹری پیدا کر دیا ہے، اس کا مقابلہ پاکستان کس طرح سے کرے گا۔ چلتا ہوں شہری رحمان صاحبہ کی طرف۔ شہری صاحبہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ بنیادی مقصد کیا تھا نریندر مودی اور اجیت دوال کا؟ دیکھیے، بنیادی مقصد ان کے جو بھی ہوں، سامنے جو آ رہا ہے، جیسے آپ کی رپورٹ نے کہا، ایک کوورسو ڈپلومیسی کی فضا بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کی محرکات آپ کے سامنے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ فوری طور پر ایک رد عمل بھی آیا پرائم منسٹر کی سپیچ پر، جو کافی جس میں گیپس تھے۔ میں سمجھتی ہوں جس طرح سے انڈیا اگریسولی اٹیک کر رہا ہے اور چینجز لا رہا ہے اپنی پالیسی میں، تو ہم نے اس میں کافی ایک سوائے کشمیر کے اور کوئی ہم بات کر نہ سکے، نہ جوابی کارروائی۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو کیا مزید اس میں پوزیشن اختیار کرنی چاہیے تھی جو وہ نہیں کر سکے؟ جی، معذرت سے دیکھیے، ری ایکٹیو ڈپلومیسی کا دور ختم ہو چکا ہے، لیکن ہم اس میں فریم میں چل رہے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ وہ وہاں تک بات لے آئے ہیں کہ بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے کشمیر اور بلوچستان کو اپنے ریڈ فورٹ سے سپیچ میں کہا کہ یہ ایک ہی چیز ہے۔ اب یہ ریڈیکولس اسرشن ہے، اور اس کو آپ ایک طریقے سے کنسٹرکٹیو طریقے سے کہہ سکتے تھے، ان دونوں کا کوئی موازنہ نہیں ہو سکتا۔ دیر از نو کمپیریزن۔ ایک ڈسپیوٹڈ علاقہ ہے انٹرنیشنلی، اور جس فورم میں آپ کھڑے ہیں وہاں کا ڈسپیوٹڈ تسلیم کیا گیا ہے، اور دوسرا آپ کی اندرونی مسئلہ ہے۔ اسی طرح ہندوستان میں ایسی ہزاروں انسرجنسیز ہیں، جیسے، اور میں نہیں چاہ رہی کہ بلوچستان کو انڈرمائن کروں، وہاں یہ ہمارا انٹرنل پرابلم ہے اور ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے۔ انسانی حقوق بہت امپورٹنٹ چیز ہیں، لیکن ہم نے ان کے چھتیس گڑھ کی بات نہیں کی، ہم نے ان کی بہت سی ماؤسٹ ریبیلین کی بات نہیں کی۔ وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ وہ شاید ایک ہیومن رائٹس واچ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن ایز اے اسٹیٹ ہمارا مسئلہ نہیں ہو سکتا۔ تو ایز اے اسٹیٹ انہوں نے کس طرح یہ الگ الگ، انہوں نے کوئی بات نہیں کی، اور کہا کہ، اور وہاں کلبھوشن یادو آ چکا ہے۔ ابھی تک بھارت آپ کا بینڈ بجا چکا ہوتا۔ میں نہیں کہہ رہی کہ آپ امن کے خواہاں نہیں ہوں، میں سمجھتی ہوں کہ امن کے بغیر خطہ بالکل آگے نہیں بڑھ سکتا، لیکن جسٹ پیس ایک چیز ہوتی ہے۔ پرامن اگر آپ کو حالات چاہیے تو آپ کو، یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر کلبھاشن کی طرح کا ایک ہائی پاکستانی آفیشل ہوتا ہے انٹیلیجنس کا، وہ کشمیر میں یا کہیں ہندوستان میں پکڑا جاتا، تو ہندوستان تو اس کو سیکیورٹی کاؤنسل میں لے جاتا ہے اس ایشو کو۔ وہ تو کہاں لے جاتا، مطلب ڈنکے کی چوٹ پہ روز آپ کو سننا پڑتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے۔ تو آپ اپنی دفاع بھی نہیں کر پاتے کہ آپ کی you have inherited the most volatile border in the world، ایک طرف افغانستان اور دوسرا آپ کی طرف ایک ہاٹ بارڈر ہے کشمیر کے ساتھ، لائن آف کنٹرول ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح کی 3-4 جنگیں جڑی۔ تو آپ اپنا ایک ویسے کیس بنائیں۔ اب دنیا میں سب سے بڑی جنگ اس وقت میں ملوث ہے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں آپ کے وزیر اعظم نواز شریف کی جو تھوڑی سی اس میں کمی رہ رہی ہے، وہ تھوڑا یعنی احتیاط کر رہے ہیں یا کمزور دکھائی دے رہے ہیں فورن پالیسی میں، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ فورن منسٹر نہیں ہے، انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، بھارت کا خوف ہے، کیا وجہ ہے؟ پتہ نہیں جی، کیا ایڈوائزری ہے کہ شاید اس کو ریز نہ کریں، اس ایشو کو چھیڑیں نہ۔ ایسا نہیں ہوتا۔ آپ کو لا محالہ 6 مہینے بعد اس پر اچھی طرح جوابی کارروائی کرنی ہوگی۔ بائی دین یو ول بی لیٹ۔ موہت صاحب، ٹائمنگ از ایوری تھنگ، آپ خود جانتے ہیں پالیٹکس میں اور خاص طور سے ڈپلومیسی میں۔ تو اب ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو میں آپ کے ساتھ، یہ تو واضح ہے کہ اتنا رد عمل ہندوستان کو ابھی تک نہیں مل سکا ہے بڑی طاقتوں سے، لیکن بہرحال کشمیر کا جو ایشو تھا ہیومینیٹیرین، وہاں کی جو پولیٹیکل سچویشن تھی بہت ہی دردناک، وہ جس کو انڈین میڈیا ڈیلی بیسس پہ کور کر رہا تھا،
دنیا کا میڈیا بھی کور کر رہا تھا. اس ایشو کو اجیت دوال اور نریندر مودی کی اس نئی اسٹریٹجی نے ڈسپلیس کر دیا ہے. وہ ڈسپلیس ہو گیا ہے. اب ہندوستان میں وونڈڈ نیشنلزم سے سیلف پرائڈ ہے, انڈو پاکستان ٹینشنز پیدا ہو گئی. کشمیر ایشو تو ڈسپلیس ہو گیا. جی وہ تو ڈسپلیس ہو گیا اور بیک فائر کر چکا ہے. وہ ان کی شروعات سے یہ تھی منصوبہ بندی کے آرٹیکل 375 جو ان کو ایک حد تک اٹانومی دیتا ہے کشمیر کو, اور اس کے خاص یعنی اسپیشل سٹیٹس کی ایک بہت بڑا ان کا آئینی اعتراف ہے نا. تو یہ بھی وہ ہٹانا چاہتے تھے, ان کے منشور میں تھا کہ جو ہٹایا جائے, کشمیر کو پوری طرح سے ضم کر لیا جائے ہندوستان کے فیڈرل سٹرکچر میں, فیڈریشن میں, تاکہ اس کا کوئی اسپیشل سٹیٹس نہ ہو, نہ رہے بانس نہ بجے بانسری, ٹھیک ہے, بین بانسری کا چکر. تو یہ نہ ہو سکا. الٹا ان کی جو ایک کریک ڈاؤن ہے اس نے ایک نیا انتفادہ شروع کیا ہے. انہوں نے جو جمہوریت کے لاز کے خلاف ہے, جو ڈیموگرافک جو نیا وہاں پش اور پل ہو رہا ہے, اس کو بھی نہیں پہچانتا کہ یہ ایک نئی نسل ہے بالکل, جو اب تنگ آ چکی ہے اس طرح اندھیروں میں رہنے کی اور ریاستی تشدد کا سامنا کرتے کرتے. وہ اب آگے جانا چاہتے ہیں. کشمیر کو تو انہوں نے ڈسپلیس کیا, لیکن جو وار ہسٹیریا پیدا کر دیا ہے, جو امریکن کانگریس کے اندر پاکستان کو دہشت گرد اسٹیٹ ڈکلیئر کرنے کے لیے ڈینا رورا باکر نے اور ٹیڈ پو نے, ایک جو کہ جن کا تعلق ہے وچ آر کنسیڈرڈ فرینڈز آف بی جے پی اور انڈین کاکس کا ہے, تو وہ یہ سب چیزیں جو ہیں اب یہ کیسے ہینڈل ہوں گی؟ دیکھیے آپ نے دو باتیں کہی نا. آپ نے ایک وار ہسٹیریا کی بات کی, یہ کسی کے فائدے میں نہیں ہے کہ وار ہسٹیریا ہو, نہ پاکستان کی. اس پہ پیچھے کیسے ہٹیں گے مودی صاحب؟ اس سے پیچھے کیسے ہٹیں گے؟ اب دیکھیں مودی صاحب پیچھے ہٹیں یا نہ ہٹیں, ان کا وہ ایک ٹریجیکٹری یعنی ایک سورٹ آف لائن آف ایکشن پہ آ چکے ہیں. ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا پیچھے ہٹنا. ان کو اسی کا کور لینا پڑے گا کہ امریکہ یا کوئی اور ان کا دوست اسٹریٹیجک بڑا سپر پاور ان کو کہے کہ دیکھیے اس میں اب آپ جو جس راستے پر نکل پڑے ہیں اس پہ سوائے بربادی کے اور کچھ نہیں ہے. میوچولی ایشورڈ ڈسٹرکشن آپ کہہ سکتے ہیں اس کو بھی. اور ہم تو دونوں, لیکن ان ریٹرن پھر امریکہ پاکستان پہ دباؤ ڈالے گا کہ جناب آپ اس کی انویسٹیگیشن کریں, FIR کروائیں, جیسے پٹھان کوٹ کے بعد ہوا, پھر وہی پروسیس دوبارہ ہوگا. جی, اور پٹھان کوٹ میں دیکھیے ہوا کیا, ان کی نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی نے خود کہا کہ اس میں پاکستانی ریاست کے کوئی فنگر پرنٹس نہیں تھے. آپ کو یاد ہے کہ نہیں؟ اس کو بھی آپ نے پلے اپ نہیں کیا, کچھ نہیں. آپ دیکھیے, آپ پرانی روایت کی, آپ 18ویں صدی کی 19ویں صدی کی ڈپلومیسی کر رہے ہو 21ویں صدی کی دنیا میں, جہاں بارڈرز کوئی معنی نہیں رکھتے, دہشت گرد اور ڈیجیٹل میگا فون سب کچھ چینج کر چکا ہے, ٹھیک ہے نا. دہشت گرد نہ بارڈر مانتا ہے نہ آپ کا ڈیجیٹل میڈیا, جس پر کشمیر کی انتفادہ بھی اپنی بات دنیا تک پہنچا رہی ہے اور دہشت گرد بھی اپنا ریکروٹمنٹ پروپیگنڈا کر رہا ہے. تو آپ 19ویں 20ویں صدی کی ڈپلومیسی ابھی تک کریں نہیں, ہم اس ایشو کو نہیں چھیڑنا چاہتے, ہم وہ نہیں. اور افغانستان نے بھی اچھا خاصا آپ کو سنایا اور آپ نے کہا کہ ہم, بالکل صحیح کہا کہ آپ امن کے خواہاں ہیں. میں اس سے بالکل سہمت ہوں کہ آپ کہیں کہ آپ امن کے خواہاں ہیں, اور افغانستان میں امن کے بغیر پاکستان بھی جس طرح کا بارڈر موجود ہے پرامن نہیں ہو سکتا. لیکن آپ سارے افغانستان کے پرابلمز اپنے سر پہ نہیں لے سکتے. آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اب آپ کے اسٹریٹیجک مصیبتیں حل کر دیں گے. آپ کہیں کہ بھئی ہمارے بس میں نہیں ہے, آپ اپنی فیلنگ ریاست سنبھالیں, آپ اپنی یونٹی گورنمنٹ جو ڈس یونائٹڈ ہے اسے سنبھالیں, اپنے کرپشن ایشوز اور اپنی اوپیم اکانومی. اچھا شہری صاحبہ, ایک ایشو اور بھی بڑا عجیب سا سامنے آیا ہے کہ امتیاز گل صاحب نے اپنے ایک پیس میں یہ دعویٰ کیا کہ جب اس وقت آپ نیشنل سیکورٹی کونسل کی ممبر تھیں اور منسٹر انفارمیشن تھیں, تو آصف علی زرداری صاحب نے دسمبر 2008 میں انہوں نے جلیل قیانی کو اور گیلانی صاحب کو یہ کہا کہ ہمیں ہندوستان کو انڈر امریکن پریشر کی اجازت دینی چاہیے کہ وہ مرید کے چند فضول جگہوں پہ سرجیکل سٹرائکس کر لیں, ان کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا. آپ کا اس پہ کیا رد عمل ہے؟ دیکھیے یہ عجیب مجھے بات ہے, مجھے تو شوق ہو رہا ہے سن کے کس طرح کی باتیں کی گئی ہیں. ایک تو اس وقت کوئی نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل نہیں تھی, ٹھیک ہے, تو I don't know what discussion this is. ایک ڈیفنس کمیٹی آف کیبنٹ تھی اور جس میں ہم ہوتے تھے, اور ایک تھی انفارمل اگر فورم ہوتا ہوگا جس میں پرائم منسٹر, فارن منسٹر اور میں ہوتی تھی اور میں ہوا کرتی تھی, بٹ there was no نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل. I'm very clear, آپ ریکارڈز چیک کر لیں, ٹھیک ہے.
आप ये कह रही हैं कि ऐसी डिस्कशन जरदारी साहब और गिलानी साहब और खयानी साहब के दरमियान हुई ही नहीं होगी? सवाल नहीं पैदा होता, मतलब आप क्या रहे हैं? ये तो हाई ट्रीजन हुआ, और हम के इस तरह की बातें कहें कि अलाउ प्यूनिटिव स्ट्राइक्स, हाउ कैन यू डू दैट? और ये किस तरह की बात हो रही है? मैं तो इसको अगर सीरियसली लूं तो ये तो कोर्ट केस बनता है। I mean, how can you even talk like that? शहरी रहमान साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया। आउटरेजेस, सही, आप सही कहती हैं। बहुत शुक्रिया शहरी रहमान साहिबा, पाकिस्तान एक्स इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, पाकिस्तान एक्स एम्बेसडर टू यूनाइटेड स्टेट्स, हमें एक्सप्लेन कर रही थी तमाम सूरत हाल, और ये भी कि जो बात इम्तियाज़ गुल साहब ने जिसका दावा किया है, ये बात जो है कि अगर ऐसा होता तो ये हाई ट्रीजन होता, ये ऐसी बात मुमकिन नहीं है। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक और इशू पे नज़र दौड़ाते हैं, पाकिस्तान की दाखिली सियासत पे, आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब असद उमर साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। असद उमर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। असद उमर साहब, दो अहम डेवलपमेंट्स नज़र आ रही हैं इस वक्त हमें। एक तो आपकी जमात की जो मुशावरत हुई है, जो फैसले हुए हैं, उसके बाद इजलास के बाद अड्डा प्लॉट जो है रायविंड रोड के ऊपर, उसको मुंतखब कर लिया गया है 30 तारीख के जलसे के लिए रायविंड के हवाले से, जहां इमरान खान साहब खिताब करेंगे। लेकिन साथ ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान और जहांगीर खान तरीन की जो पिटिशंस फॉरवर्ड की थी, उनके खिलाफ जो एप्लीकेशंस अयाज सादिक साहब ने, उस पर हेयरिंग कॉल कर ली है 29 में। पार्टी क्या करेगी? देखिए, इसी पार्टी जो है वो जाहिर है, जो तहरीक इंसाफ की तो डिमांड हमेशा से तकाजा यही रहा है कि पाकिस्तान का कानून जो है वो सबके ऊपर उसका बराबर का इतलाक होना चाहिए। कभी भी तहरीक इंसाफ ने ये नहीं कहा कि हमारे अलावा बाकी सबके ऊपर इतलाक होना चाहिए। तो जहाँ तक इलेक्शन कमीशन जो है वो हेयरिंग करना चाहता है, जहांगीर तरीन साहब का जो रेफरेंस आया है और जो इमरान खान साहब के बारे में आया है, वो ज़रूर करे। लेकिन इलेक्शन कमीशन, नैब, बाकी हमारे जो तमाम इदारे हैं, स्पीकर का ऑफिस तो जाहिर है वो है ही एक सियासी पार्टी का दफ्तर, वो उसका कोई एक न्यूट्रल स्पीकर होने से ताल्लुक कोई नहीं है। ये तमाम इदारे जो हैं ये सुमन बुकमन उम्मीन क्यों हो जाते हैं कि जिस वक्त हुकूमत की बात आती है, जिस वक्त जो पाकिस्तान के हुक्मरान हैं, जो ताकतवर तबका है, उसकी चोरी, डाका, उसकी धांधली, ये तमाम चीज़ें उनको जो है नज़र नहीं आती। हमें उसके ऊपर एतराज़ है। जो वो देखना चाहते हैं ज़रूर देखें, लेकिन वो जो बाकी सारा जो चीख के जो शवाहिद उनको बोल रहे हैं, वो उनकी आवाज़ क्यों नहीं सुनते? अच्छा, चलो ये बता दें कि जो चौधरी शुजात साहब के साथ दफ्तरन अचानक एक मुलाकात कर ली इमरान खान साहब ने, फिर पता चला है कि इमरान खान साहब जो है वो डॉक्टर ताहिरुल कादरी को भी कांटेक्ट कर रहे हैं। इसका क्या यानी वजह है? क्या ऐसा लग रहा है कि तहरीक इंसाफ बंदे नहीं इकट्ठे कर पा रही, बाकी जमातों की ज़रूरत है? नहीं, ये तो आपको पता है, डॉक्टर साहब के जब इमरान खान कॉल करते हैं तो लोग उनकी कॉल के ऊपर आते हैं। ये तो मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ के बदतरीन नाक़िद भी मानते हैं, सिवाय शायद परवेज़ रशीद साहब के, वो कुर्सियां बनते रहते हैं। लेकिन ये तो कभी मसला नहीं था। सिर्फ बात ये है कि क्योंकि ये तहरीक इंसाफ के ऊपर कोई डाका नहीं डाला गया है, ये कोई तहरीक इंसाफ का पैसा नहीं था जिससे ये बाहर जायदादें बनाई गई हैं। पनामा के अंदर कोई तहरीक इंसाफ से मुताबिकत रखने वाली कोई ख़ास बात नहीं है। ये एक कौमी मसला है, इसलिए हमने तमाम पोलिटिकल पार्टीज़ को पहले भी दावत दी थी। आज भी मैं आपके प्रोग्राम से एक अजीब गरीब दावत देता हूँ। अगर मियाँ नवाज शरीफ ये मानते हैं और वो कॉल करने के लिए तैयार हैं कि एक आज़ाद शफाफ तरीके से एक ताकतवर कानून के तहत इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, तहकीकात होनी चाहिए पनामा की, मैं इमरान खान से कहूँगा उनको भी मदऊ कर लें, वो भी आके हमारे साथ खड़े हो जाएं। क्योंकि कॉल तो हमारी ये है कि तहकीकात होनी चाहिए, साफ शफाफ होनी चाहिए और अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए, बगैर किसी की मुस्तस्ना के। लेकिन असद उमर साहब, आप ये कहते हैं कि इमरान खान साहब की कॉल में लोग आते हैं, लेकिन हालिया दिनों में जो जलसे हुए हैं, जैसे कराची में हुआ है, वहाँ पे तो तासुर यही है कि सिर्फ चंद हज़ार लोग ही जो हैं वो आए, ज़्यादा लोग नहीं थे वहाँ पे। नहीं, देखिए, कराची के अंदर जलसा जो है, आपको जो कराची को जानते हैं, कराची एक कारोबारी शहर है। कराची के अंदर दिन देर से शुरू होता है और देर से ख़त्म होता है। अगर आपने लोगों की तादाद सबसे ज़्यादा बढ़ानी हो तो आप कभी भी वर्किंग डे के ऊपर जलसा नहीं करते। लेकिन फैसला जो किया गया था वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं किया गया था कि हम लोग कितने ज़्यादा इकट्ठे कर चुके हैं, वो एक से ज़्यादा दफ़ा कराची के अंदर दिखा चुके हैं इमरान खान। फैसला
کیا گیا تھا کہ 6 ستمبر کی ایک خاص پاکستان کی تاریخ کے اندر اہمیت ہے. جو پاکستان مرد آباد کے نعرے لگائے گئے تھے اس کے لحاظ سے 6 ستمبر کا دن جو ہے وہ اور بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہو جاتا ہے, اس لیے 6 ستمبر کو وہ کیا گیا تھا. اگر لوگ میکسیمائز کرنے ہوتے تو چھٹی کا دن ہوتا. آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ جن کا گلہ ہے وہ اسی سال کے اندر اندر یہ بھی پورا کر کے دوبارہ دکھا دیں گے. اچھا, اگر کراچی میں مسئلہ چھٹی کے دن کا ہے یا لوگ دیر سے اٹھتے ہیں, تو لاہور میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این نے ایک جان نثاری بریگیڈ جو ہے وہ تیار کیا ہے, ڈنڈا برادر قسم کا, اور توقع یہ ہے کہ وہ ریزسٹ بھی کریں گے. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پہ کلیش کا کوئی خطرہ ہے, خاص کر کے اگر آپ لوگوں نے وہاں بیٹھنے کا فیصلہ کر لیا؟ میں اس کا براہ راست بھی جواب دیتا ہوں, لیکن بڑی آپ نے انٹرسٹنگ کیا کہ کراچی کے فوراً بعد آپ نے یہ سوال پوچھا, کیونکہ کچھ لوگ اب یہ سوال پوچھنا شروع کر دیا ہے کہ جو الزامات ایم کیو ایم کے بارے میں لگتے تھے, جو باتیں ایم کیو ایم کے بارے میں کی جاتی تھی, ایم کیو ایم پاکستان کے اندر بادی النظر میں ایسا دکھتا ہے کہ اس کو بدلنے کی کوشش کری ہے, اپنی سیاست کا طرز عمل بدلنے کی کوشش کری ہے, اور پنجاب میں مسلم لیگ نون جو ہے وہی رد عمل اب دکھانا شروع کر دی ہے. جس طریقے سے 9-0 یہاں پر نو گو ایریا ہوتا تھا, کوئی جا نہیں سکتا تھا, وہ کہہ رہے ہیں رائیونڈ جو ہے وہ بادشاہ سلامت کی جاگیر ہے, تو اس لیے کوئی رائیونڈ نہیں جا سکتا. یہاں پر ڈنڈا فورس بننے لگ گئی ہے. میرے خیال میں انشاءاللہ تعالی ہوگا کچھ بھی نہیں. لیکن اسد عمر صاحب, یہ تو ساری سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں نا, پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, ایون طاہر القادری صاحب نے کہہ ڈالا کہ ہم کسی کی رہائش کی طرف نہیں جائیں گے, یہ ہم روایت ڈالنا نہیں چاہتے ہیں. پھر پی ایم ایل این والے کہتے ہیں کہ یہ یہاں آئیں گے تو ہم بنی گالا جائیں گے. یہ بات تو یہ سب کہہ رہے ہیں نا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ رائیونڈ جو ہے وہ میاں صاحب کی جاگیر ہے نہیں, ان کا گھر ہے نہیں. جاتی عمرہ پہ عوام کے پیسے سے کروڑوں روپے لگا کر انہوں نے اپنی ذاتی جو رہائش ہے اس کی قیمت میں بے تحاشا اربوں روپے کی قیمت میں اضافہ کروا لیا ہے. لیکن پورا رائیونڈ ابھی بھی ان کی جاگیر نہیں ہے. رائیونڈ جو ہے وہ پاکستان کے ایک آزاد ملک کا ایک آزاد علاقہ ہے, جہاں کا جو بھی پاکستانی جانا چاہے جا سکتا ہے, اور اگر وہاں پہ جلسہ بھی کرنا چاہیں تو جلسہ ہو سکتا ہے. میاں صاحب کے گھر جو ہے کم سے کم ابھی تک ہم ان کے گھر جانے کا ارادہ نہیں رکھتے. اچھا چلے, آپ لوگ بھی اکٹھے کر لیں گے, ڈنڈا برادر گروپ سے بھی آپ نہیں ڈرتے ہیں, جلسہ بھی آپ وہاں پہ کر لیں گے, دھواں دار تقریریں بھی آپ وہاں پہ کر لیں گے. حاصل اسد عمر صاحب آپ کیا کریں گے منطقی اور ریشنلی طور پہ؟ کوئی نواز شریف صاحب کی حکومت تو کہیں نہیں جا رہی. یہ تو کبھی کسی نے کہا ہی نہیں تھا کہ نواز شریف کی حکومت گرانے کے لیے تحقیق کی جا رہی ہے. ہماری مطالبات کیا ہیں؟ ہماری مطالبات تو یہ ہیں, اور وہ حکومت سے نہیں تعلق رکھتے. حکومت تو اس مطالبے کے آڑے آ رہی ہے, اس لیے حکومت بیچ میں آ گئی ہے, ورنہ وہ ایک ذاتی ان کے خاندان کے اوپر الزام لگا. ہم نے نہیں لگایا, انکشافات ہوئے, بلکہ الزام بھی نہیں ہے, انکشافات ہوئے. ان کی جو اربوں کی دولت ہے ملک سے باہر, جو آف شور کمپنیاں ہیں, جو لندن میں پراپرٹیاں ہیں, ان کے بارے میں انکشافات ہوئے. اس کی جس طریقے سے باقی تمام دنیا کے اندر تحقیق کرائی گئی ہے, یہی مطالبہ ہے, صرف ہمارا نہیں ہے. اس کے ٹیو آرز تحریک انصاف نے, عمران خان نے نہیں لکھے, 9 پاکستان کی اپوزیشن پارٹیز نے وہ ٹیو آرز لکھے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تقریباً تمام ان چیزوں کی انڈورسمنٹ کی, وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اسی طریقے سے تحقیقات کرائی جائے. تو مطالبہ تو یہ ہے, مطالبہ تو یہ کبھی بھی نہیں تھا کہ حکومت ختم کر دی جائے. دیکھیں, سیاسی اعتبار سے تو جو چیز ہاٹ تھی وہ اپریل کے مہینے میں تھی. اس وقت تو آپ نہیں نکلے سڑکوں پہ, اور جو 9 جماعتوں کی آپ بات کر رہے ہیں جو اس وقت آپ کے ساتھ تھیں, وہ جو آپ نے 5 مہینے ضائع کر دیے, یہ گزار دیے, اب وہ ساری جماعتیں تو بیٹھ گئی ہیں, اب تو آپ تنہا رہ گئے ہیں. اور یہ جو عمران خان صاحب دوبارہ سے طاہر القادری کو رابطہ کر رہے ہیں, اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ ان کو تنہائی کا احساس ہو رہا ہے. نہیں, ان میں سے کوئی جماعتوں میں سے کوئی ایک جماعت بھی سڑک پہ ہمارے ساتھ نہیں تھی 5 مہینے پہلے, 4 مہینے پہلے بھی نہیں تھی, 3 مہینے پہلے بھی نہیں تھی. اور جہاں جو ان کا نقطہ نظر تھا ان میں سے کوئی بدلہ نہیں ہے. کسی سیاسی پارٹی نے ان میں سے ابھی تک یہ نہیں کہا ہے کہ ہم نے وہ جو ٹی او آر کا مطالبہ کیا تھا ہم اسے پیچھے ہٹ گئے. ان کا جو مطالبہ تھا, جس بات پر وہ اور ہم ساتھ کھڑے تھے, وہ ابھی بھی قائم ہے. لیکن آج سے آپ کو پتا ہے 2 ماہ سے زیادہ ہو گئے, اس وقت تقریباً 3 ماہ ہونے والے. ٹی او آر کی تو حکومت والے میٹنگ بھی نہیں کرنے. حاصل اس سب سے کیا ہو رہا ہے؟ حاصل یہ ہو رہا ہے کہ موید آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں, اس کے اوپر مجھ سے یہ سوالات پوچھ رہے ہیں. اصل مسئلہ جو ہے وہ رائیونڈ کا جلسہ تو نہیں ہے, اصل مسئلہ جو ہے وہ کتنے لوگ آئیں گے یہ نہیں ہے. اصل مسئلہ تو یہ ہے اربوں روپے پاکستان کی دولت لوٹ کے پاکستان کا حکمران طبقہ ملک سے باہر اربوں کے اثاثے بنا رہا ہے. کیا اصل مسئلہ یہ بھی ہے کہ پنجاب کی سیاست میں تحریک انصاف اپنے آپ کو اب دوسرے نمبر کی جماعت دیکھتی ہے؟ ہر ضمنی انتخاب سے پتہ چلتا ہے, اور آپ لوگ سڑکوں پہ اس لیے نکلتے ہیں کہ شو آف فورس کرنے سے آپ پی ایم ایل این کے بعد جتنی بھی باقی جماعتیں تھیں, پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, پی ایم ایل کیو, سب کو آپ نے سڑک کی سیاست سے, مقبولیت سے ڈسپلیس کر دیا ہے. سو یہ شو آف فورس جو ہے یہ آپ کی پولیٹیکل, لانگ ٹرم پولیٹیکل اسٹریٹجی کا حصہ ہے.
یہ میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب آپ نے جو کاز اینڈ ایفیکٹ بتایا نا، میرے خیال میں وہ اس کا الٹ ہے، کیونکہ تحریک انصاف مقبول ہے، کیونکہ تحریک انصاف ایک جینوئن، ایک حقیقی اپوزیشن کی پارٹی ہے، تو تمام جو جمہوریت کے اندر آئین کے تحت جو ایک جمہوری پارٹی کے اختیار میں ہوتا ہے، پارلیمان کے اندر بھی اپوزیشن، میڈیا پہ بھی اپوزیشن، کورٹس میں بھی اپوزیشن، اداروں میں بھی اپوزیشن اور سڑک پر بھی اپوزیشن. معذرت کے ساتھ دوسری اگر سیاسی پارٹیوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اسٹریٹ موبلائزیشن کرنا نہیں چاہتے، یا ہو سکتا ہے کہ وہ کر سکتے نہیں ہیں، تو یہ ان کا فیصلہ ہے. تحریک انصاف کے پاس اللہ تعالیٰ کی مدد سے، پاکستان کی عوام کی مدد سے یہ طاقت موجود ہے کہ آئین کے اندر جو اختیار یہ دیا ہوا ہے اس اختیار کو بھی استعمال کرتے ہیں. بہت شکریہ اسد عمر صاحب. پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ایکسپلین کر رہے تھے کہ تحریک انصاف ہی وہ جماعت ہے، باقی جماعتیں اگر نہیں نکلتی، تحریک انصاف ڈٹرمنڈ ہے کہ وہ سڑک پہ نکلے گی اس پوائنٹ آف پرنسپل پہ، اصول کی اس سیاست میں. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ایک اور اہم ایشو کی طرف آتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ایک بار پھر پاکستان کی داخلی سیاست کی طرف چلتے ہیں، جہاں ایک طرف تو رائیونڈ مارچ کا سلسلہ ہے اور دوسری طرف کراچی کی ایک صورتحال ہے. ایم کیو ایم سیکریٹریٹ لندن اور ایم کیو ایم کراچی کے درمیان جو محاذ آرائی کی کیفیت ہے، اور اسے ایک انٹرنیشنل لینس سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. برطانیہ کے پارلیمنٹ کے ممبر جناب لارڈ نذیر احمد اس وقت پاکستان میں ہیں، میرے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں ہیں. ان سے بات کا آغاز کرتے ہیں. ا ویری وارم ویلکم ٹو سر. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ کیوں ہیں اس وقت پاکستان میں؟ ڈاکٹر صاحب میں پاکستان پیدا ہوا تھا، پاکستان سے محبت ہے، پاکستان کی سیاست پہ بھی نظر رکھتا ہوں، انوالو بھی ہو جاتا ہوں گاہ بگاہ، چاہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوں یا میاں محمد نواز شریف صاحب ہوں. ڈفرنٹ لوگوں کے بہاف پہ انوالو ہو جاتا ہوں. اچھا، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کا ممبر رہا ہوں. میں کبھی بھی کسی پارٹی کا ممبر نہیں رہا ہوں. میں ساری پارٹیز جو بھی پاکستان کی لیڈرشپ ہے اس کو سپورٹ کرتا ہوں، اور جب ڈیفیکلٹ ٹائمز ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہوتا ہوں. جب وہ پاور میں ہوتے ہیں، غلط کام کرتے ہیں، یا میں سمجھتا ہوں پھر وہ آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں. وہ خلاف ہو جاتے ہیں. ابھی کیوں ہیں اس وقت، کیوں ہیں آپ؟ بلے دیکھیں آج کل جو چیلنجز پاکستان کے لیے، چاہے وہ پاکستان کے اندر رائیونڈ مارچ ہو یا جو لینگویجز یوز ہو رہی ہیں اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن رائیونڈ مارچ کو لندن کے لینس سے کیسے دیکھتے ہیں؟ اگر اس کو یورپین پرسپیکٹو سے دیکھیں، جو عمران خان تن تنہا نکل پڑے ہیں، کوئی سیاسی جماعت ان کے ساتھ نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ ڈیموکریٹک رائٹ ہے ان کا کہ وہ مارچ کریں، وہ ڈیمونسٹریشنز کریں، لیکن دونوں طرف جب میں دیکھتا ہوں کہ وہ انسائٹمنٹ ٹو وائلنس کا کانسیپٹ نظر آ رہا ہے. کوئی ڈینڈ دکھا رہا ہے، کوئی اپنے ڈنڈے دکھا رہا ہے، ڈنڈے جو ہیں ان کو تیل لگا رہا ہے، پٹیاں باندھ کے وہ بڑے سینئر لوگوں کے ساتھ جب میڈیا پہ آتے ہیں. یہ بڑی دکھ والی بات ہے، کیونکہ اگر کسی اور ملک کے اندر کوئی تھریٹ کر رہا ہو، یعنی آپ کی پولیٹیکل پارٹی کوئی بھی ہو اور گورنمنٹ کی پارٹی جو اگر گورنمنٹ میں بھی ہیں اور پھر لوگوں کو تھریٹ کر رہے ہیں اوپنلی کہ بھئی کوئی ادھر آئے ٹانگیں توڑ دیں گے، ہمارے پاس یہ ڈنڈے ہیں، ہمارے پاس یہ تھگز ہیں، تو یہ بری بات ہے. کیونکہ بری بات ہے یہ مطلب آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ غیر قانونی ہے، ریاست کی کمزوری شو ہو رہی ہے کہ اگر آپ گورنمنٹ میں ہیں اور پھر بھی آپ وائلنس کی تھریٹ کر رہے ہیں. یہ ریاست کی کمزوری بھی سمجھ لیں، لیکن اس سے زیادہ کرمنالٹی جس پہ ایکشن ہونی چاہیے. دیکھیں اگر آپ اس کو کمپیئر کریں، الطاف بھائی کیا کہتا ہے، کیا کرتا ہے، الطاف نے بھی سملر تھریٹس کی ہیں، چاہے انہوں نے اس کو ایک سٹیپ آگے جا کے اس کو پرسیو کیا. ہم سارے ان کے خلاف ہیں، میں سب سے پہلے ان کے خلاف ہوں کہ یہ تھریٹس جو ہیں وہ ایسی نہیں ہونی چاہیے. یہاں پہ مسلم لیگ نون کے لوگ جو اگر ڈنڈے لے کے، وہ ڈینڈ نکال کے وہ میڈیا کے سامنے وہ اگر کریں، اور بائی دی وے یہ جو عمران خان صاحب کی پارٹی ہے وہ بھی سملر چیزیں انسائٹ کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پولیس کو یا پنجاب کی انتظامیہ کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، جو زعیم قادری صاحب کہتے ہیں، جیسے یہ جو ڈنڈا برادر جلوس ہے گجرانوالہ وغیرہ میں، ان سب چیزوں کا نوٹس پولیس کو لینا چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب پولیس اور پروسیکیوشن اتھارٹیز کو پروسیکیوٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں اوپنلی انسائٹمنٹ ٹو وائلنس اور وہ جو تھریٹ آف وہ جو پیس اس کو بریک کرنے کے حوالے سے پاکستان کے، مجھے پتہ نہیں کہ لاز کتنے سخت ہیں، لیکن یہ جو ہیں وہ ڈیلیبریٹلی پرووک کر رہے ہیں کہ وہاں پہ تھگز بھی آ سکتے ہیں، وہاں پہ لوگ وائلنس کروانے کے لیے. لیکن اگر ایک پولیٹیکل پارٹی چاہے وہ اپوزیشن ہو
या वो गवर्नमेंट पार्टी हो, वो ओपनली जब थ्रेट कर रही है तो उस पर एक्शन होना चाहिए। Definitely. अच्छा, आपने कहा था कि पाकिस्तान के लॉज जो है वो पता नहीं कितने सख्त हैं, लेकिन आप एक ऐसे मुल्क में हैं जिसके कवानीन बहुत सख्त हैं, दुनिया मानती है कि सख्त कवानीन है। आपने 23 अगस्त को एज लॉर्ड ऑफ अहमद ऑफ रॉदरम आपने ख़त लिखा सर बर्नार्ड होगनहोफ को, जो कि कमिश्नर है न्यू स्कॉटलैंड यार्ड के, और आपने उनका इशारा दिलवाया। आपने कहा कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो इंसाइटमेंट टू वायलेंस की तकरीब ब्रिटिश सॉइल से की है 22 को, जिसके नतीजे में वायलेंस हो गई है, ARY के और टेलीविजन चैनल्स के दफ्तरों पे ARY और समा पे हमला हुआ, एक शख्स की डेथ भी हो गई है, इस पे सख्त जो है रिएक्शन होना चाहिए। लेकिन अभी तक स्कॉटलैंड यार्ड ने कुछ नहीं किया है इन अ कंट्री जिसके लॉज सख्त माने जाते हैं। क्या वजह है? डॉक्टर साहब, एक तो मैं आपको खुशखबरी दूं कि कमिश्नर पुलिस का लेटर जो है वो मुझे मिल गया है। अच्छा। जिसमें उन्होंने एक असिस्टेंट कमिश्नर को जो एंटी टेररिज्म के इंचार्ज हैं उनकी जिम्मेदारी लगा दी है कि इसको इन्वेस्टिगेट करें। देखिए ना, लेकिन इतनी देर क्यों लग रही है? अब तो 24 सितंबर है। वो उसकी 2-3 वजूहात है। एक तो ये है कि क्योंकि ये जो थ्रेट हुई है ये पाकिस्तान लंदन से हुई है, लेकिन पाकिस्तान हुई है। दूसरी वो उर्दू जबान में हुई है। तीसरी वो टेलीवाइज्ड हुई है, वहां पे वो विटनेसेस नहीं मौजूद जो वो कह सकें कि ये आदमी वहां पे बैठ के इसने सामने किया, पुलिस वाला कोई वहां पे मौजूद नहीं था। तो इसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए जिस तरह मैंने चौधरी निसार साहब को भी खत लिखा था और उनको भी ये कहा था कि आप जो है वो एविडेंस प्रोवाइड करें, जिस तरह जिन लोगों तो चौधरी निसार ने वो एविडेंस प्रोवाइड नहीं की। देखें, चौधरी निसार साहब ने जो पहले स्टेटमेंट दी थी वो उन्होंने कहा था कि हमारा रब्ता होम सेक्रेटरी के साथ हो गया। फिर उन्होंने कहा कि नहीं, हमारा होम सेक्रेटरी के साथ रब्ता नहीं हुआ, ऑफिशियल्स के साथ हुआ। फिर मैंने पाकिस्तान मीडिया में ये पढ़ा कि उन्होंने कहा जी कि ब्रिटिश हाई कमिश्नर ने कहा है कि प्रोसिक्यूशन नहीं हो सकती। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, क्योंकि आप भी बरतानिया रहे हैं, हाई कमिश्नर साहब नहीं कह सकते क्योंकि उनकी जॉब। लेकिन आपने अपने खत में अंजुम चौधरी का रेफरेंस दिया जिनके खिलाफ इंसाइटमेंट टू वायलेंस जो है, हेट स्पीच की, बेसिकली वायलेंस तो इतनी करवाई नहीं उसने, लेकिन वो हेट स्पीच का मुकदमा हो गया, वो जेल में चले गए। अल्ताफ हुसैन साहब के खिलाफ इंसाइटमेंट टू वायलेंस की जो 3-4 पीसेस ऑफ एविडेंस हैं, एक तो उनकी तकरीर की ऑडियो जो है वो अवेलेबल है, ठीक है। जब वो उनकी तकरीर नशर हो रही थी, जो लोग उस पंडाल में बैठे हैं वो सुन रहे हैं, उसकी वीडियो अवेलेबल है, उस वीडियो के अंदर वो ऑडियो भी अवेलेबल है, ठीक है ना, उर्दू में। उसका उर्दू में और अंग्रेजी में उसका ट्रांसक्रिप्ट जो है वो बनना 1 आधे घंटे 2 घंटे की बात है, छोटा सा वो जुमला है। उसके बाद वो उनको कहते हैं कि यहाँ से निकल के कहाँ जा रहे हो, वो कहते हैं ARY और समा जा रहे हैं, वो भी ऑन रिकॉर्ड है। फिर उसके बाद वो लोग वहाँ से निकल के चले जाते हैं, यानी एक्शन हो जाता है, परफॉर्मेंस हो जाती है। उस परफॉर्मेंस के नतीजे में हमला होता है, वो सब वीडियो रिकॉर्डेड है, उसकी तमाम एविडेंस मौजूद है। वो जो नारे लगा रहे हैं, डंडे पकड़े हैं, तोड़ फोड़ कर रहे हैं, वहाँ गोली चलती है, एक शख्स की डेथ हो जाती है। ये सारी एविडेंस तो वाटर टाइट फाइल है प्रोसिक्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। डॉक्टर साहब, किसके पास है? वो स्कॉटलैंड यार्ड के पास तो नहीं है ना, वो पाकिस्तान अथॉरिटीज निसार डंडी मार रहे हैं इसमें। नहीं, वो तो पाकिस्तान अथॉरिटीज के पास है। पाकिस्तान अथॉरिटीज जिनके पास ये वीडियो रिकॉर्डिंग, ऑडियो रिकॉर्डिंग, देखिए वीडियो रिकॉर्डिंग और ऑडियो भी आपको पता है डिफेंस में वो कह सकते हैं कि ये कट एंड पेस्ट हैं, ये उनकी लेजिटिमेट नहीं है, वो तो अथॉरिटीज ही कर सकती हैं। क्योंकि अगर आप पाकिस्तान की पुलिस, पाकिस्तान की इन्वेस्टिगेशन टीम वो उसको वेरीफाई करती हैं, उस ट्रांसक्रिप्ट उर्दू वाले को अंग्रेजी में ट्रांसलेट करती हैं, अंग्रेजी वाले को फिर ऑथेंटिक। अच्छा, आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि अभी तक चौधरी निसार, उनकी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, उनके मातहत पुलिस ये काम पूरा नहीं करके ऑडियो वीडियो फाइल नहीं दे सकी है? मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बड़ी डिले है। एक तो इन्होंने ये कहा था कि हमने रेफरेंस भेजा, मुझे रेफरेंस का इंटरप्रिटेशन पता नहीं कि रेफरेंस का मतलब ये है कि वो उन्होंने कंप्लेंट किया है या उन्होंने एविडेंस सारा जो कोर्ट वर्दी है वो भेजा है, नंबर 1। दूसरी बात जो है, ओवेन बेनेट जोन का जो आर्टिकल आपने पढ़ा है, वो ओवेन बेनेट जोन्स ये कहते हैं क्योंकि उनकी जो इंटरनल इंफॉर्मेशन, मेरी इंटरनल इंफॉर्मेशन स्कॉटलैंड यार्ड या MI5 MI6 के साथ नहीं है। वो कह रहे हैं कि ब्रिटिश अथॉरिटीज जो हैं वो शायद इस आदमी
کو यूज करते रहे हैं। कुछ ऐसी चीजें हैं जो क्रॉस करती हैं, वो रॉ के हवाले से हो या अमेरिकन इंटेलिजेंस सर्विसेज वाले जो कराची के कंट्रोल के हवाले से इस्तेमाल करते रहे हैं। अब आप ब्रिटेन से आए हैं, लंदन से आए हैं, आपने खत भी लिखा अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से, पहली दफ़ा नहीं लिखा, आप इसको पार्लियामेंट में इशू को उठाते रहे हैं। इस वक्त जो एक महाजराई की सी कैफियत है, कराची MQM जिसको लीड करने की कोशिश कर रहे हैं जनाब डॉक्टर फारूक सत्तार साहब और उनके साथ उनकी डिप्टी ख्वाजा इजहारुल हसन, और जिसमें बहुत इमोशनल सीन भी आए हैं, पार्लियामेंट में करारदाद आई है सिंध की पार्लियामेंट में। दूसरी तरफ अल्ताफ हुसैन साहब हैं, उनके डिप्टी हैं नदीम नुसरत साहब, वो कह रहे हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब के बगैर MQM नहीं चल पाएगी। आपको ये महाजराई किस तरह की लग रही है? डॉक्टर साहब, मैं आई एम सॉरी टू से, अगर मैं किसी को डिसपॉइंट कर रहा हूँ, मुझे ये जेन्युइन नहीं लगती। मुझे बिल्कुल जेन्युइन नहीं लगती। क्यों जेन्युइन क्यों नहीं लगती? वो इसलिए क्योंकि ये चीजें सारी की सारी ये ड्रामे हमने देखे हुए हैं, जहां पे अल्ताफ भाई वहां पे बैठ के वो सारी जो राब्ता कमेटी है उसको डिसॉल्व कर देते हैं, वो सबको सैक कर देते हैं, वो सारी तंजीम को ओवरटेक कर लेते हैं, फिर दूसरे या चौथे हफ्ते के अंदर अंदर फिर उसको रीइंस्टेट करते हैं, लोगों को चेंज करते हैं। उनको जो सपोर्ट कराची ऑन स्ट्रीट और जो वो सेक्टर कमांडर्स और जो उनके थग्स हैं वो उनको सपोर्ट करते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो फेस ऑफ पार्टी है, ये टेम्पररी फेस, टेम्पररी फेस है, इनके पास पावर नहीं है। जो एक्चुअल अस्करी पावर, जिनके पास वो डिलीवरी पावर, जो एक्चुअल ग्राउंड पे जो डिलीवर करते हैं, वो लोग अभी तक अल्ताफ साहब के तरफ देखते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया लॉर्ड नज़ीर अहमद, बरतानी पार्लियामेंट के मेंबर, हमें एक्सप्लेन कर रहे थे दोनों इशूज पाकिस्तान की दाखिली सियासत के हवाले से, और बड़े कैटेगोरिकली वो कहते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM में ताकत का तमाम तर मरकज़ जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब हैं। ये पावर अल्ताफ हुसैन से फ्लो करती है, बाकी सबको ये पावर गिवन पावर है, इसलिए वो समझते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है ये हकीकी नहीं है, ये टेम्पररी फेस है। नाज़रीन, आज इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।